همايم کے ضلع صدر مرزا امجد بیگ نے رائے دہندوں سے اظہار تشکر کیا. ناندیڑ حلقہ شمال سے ہمایم کے امیدوار فیروز خان لالا نے 41,000 سے زائد ووٹ حاصل کیے، لیکن اس حلقے سے شیوسینا کو کامیابی مل گئی. ہمایم کے ضلع صدر مرزا امجد بیگ نے ہمایم کو ووٹ ڈالنے والوں کا شکریہ ادا کیا اور عوام کے بیچ مزید طاقت کے ساتھ کھڑے ہونے کا عزم کیا. سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھوں شکر ہے کہ اللہ نے ہمارے کو یہاں تک لے کر آیا. آج فیروز خان لالا صاحب نے ناندیڑ اتر سے قریب 42,000 ووٹ یہاں سے حاصل کیا، اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. دیکھیے، ہر جیت تو اللہ کے ہاتھ کی بات ہے. میں تمام ناندیڑ کے لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے شمال میں علی جناب فیروز خان لالا صاحب کو اور جنوب میں صابر چاؤس کو اپنی محبتوں سے نوازا، اور ایک بہت بڑا ووٹ ہم کو ملا. اور ہم آنے والے دنوں میں جو لوگوں کی توقعات ہے اور طاقت کے ساتھ ہم لوگ انتخابات میں حصہ لیں گے.